एक रोज हमारे घर एक बूढ़ी सी औरत आई और अम्मी से पूछा कि आपको मुलाजमा चाहिए। जब अम्मी ने इनकार कर दिया तो इसने पानी पिलाने को कहा। मैं इसके लिए पानी लेने आई तो वो मेरे पीछे ही आ गई और एक कागज मेरी मुट्ठी में दिया और कहा कि इसे छुप कर मेरे जाने के बाद खोलना। इस तहरीर को पढ़कर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और ये कहानी जिन खातून की है, मैं उन्हीं की जबानी लिखने जा रही हूँ। अगर आप में से भी कोई अपनी जिंदगी की असल कहानी शेयर करना चाहता है तो वो हमसे राब्ता कर सकता है। मुझे बचपन में ही माँ से लिपट कर सोने की आदत थी। क्या खबर थी कि कम सनी में ही इनका साथ छूट जाएगा और फिर मुझे सारी जिंदगी अकेले ही सोना पड़ेगा। ये उन दिनों मैं 3 बरस की थी जब मेरे अब्बू की जिंदगी में एक और औरत आ गई। उन्होंने मेरी माँ को छोड़ दिया और इस दूसरी औरत के दामन में पनाह ले ली। मेरी माँ को तलाक हो गई और इन्हें मैके में भेज दिया गया। अब रातों को उठ उठ कर रोती, तन्हाई में डर जाती तो तकिए से लिपट जाती, अपनी बाहों में चेहरा छुपाकर अंधेरे से बचने की कोशिश करती। वालिद साहब ने मुझे फुप्पी के सुपुर्द कर दिया गया, मगर वहां भी मेरा दिल न लगता। फुफ्फो अपने बच्चों को खुद से लिपटा कर सो जाती, मुझे एक तरफ कुटिया पे डालकर कहती, सो जा, नहीं तो बहू आ जाएगा और तुझे खा लेगा। मुझे मेरी माँ की शिद्दत से याद आती। मैं बच्चों को इनकी माँओं के साथ जिद और प्यार करते हसरत से देखा करती। बस ना चलता था कि उड़कर अपनी अम्मी के पास चली जाऊं। मैं 12 बरस की उम्र तक फूफी के पास रही। जब 13वां साल लगा, एक दिन अब्बू मुझे फूफी के घर से ले आए। मेरी दूसरी माँ के लबों पर मेरे आने से कोई मुस्कुराहट नहीं आई। इसका चेहरा ऐसे सुता हुआ और सपाट था कि जैसे ये कोई पत्थर की मूर्ति हो, कि जिसके निकूश तो हसीन थे मगर जज्बात से आरी थे। फूफो के घर इनकी बेटियां मेरी हमजोलियां थी, जिनके साथ मेरा दिल लगा रहता था। यहाँ तो घर में होका सा आलम था। अब्बू सुबह ही काम पर चले जाते और इनकी जे दिल की रानी काम काज मेरे हवाले करके या तो मोहल्ले पड़ोस में चली जाती या फिर अपने कमरे में जाकर लेट जाती। अब्बू के घर में तो जैसे बलाओं का राज था। सन्नाटे से भी बुरी बुरी और डरावनी आवाजें सुनाई देती थी। कुछ दिन तो अब्बू मेरा हाल देखते रहे। फिर एक रोज बीवी से कहा, सादिया, ऐसा करते हैं कि अपनी नूर को दोबारा स्कूल में दाखिल करा देते हैं। स्कूल सामने ही तो है। मैं देख रहा हूँ कि ये रोज बरोज मुरझाई जाती है। घर के कामकाज के लिए मैं एक मुलाजमा का इंतजाम किए देता हूँ। मेरी बला से इनकी बीवी ने बेजारगी से जवाब दिया, जो जी में आए कर लो, मेरा इस लड़की से कोई वास्ता नहीं। ये तुम्हारी बेटी है, तुम ही जानो। अब्बू खामोश हो गए थे। इससे अगले रोज फूफो आ गई। उन्होंने मेरे अब्बू से कहा, रिजवान मियाँ, अभी तक बच्ची को स्कूल में दाखिल नहीं कराया। अच्छी भली ये मेरे पास मेरी समरा के साथ 7वीं जमात में पढ़ रही थी, मगर यहाँ आकर तो अभी तक घर में ही बैठी है। मैं आज ही जाकर वहां से इसका सर्टिफिकेट लाती हूँ और कल खुद नूर को स्कूल में दाखिल करवा दूंगी। फुफ्फो ने अगले दिन ऐसा ही किया। वो साबका स्कूल से मेरा लिविंग सर्टिफिकेट बनवा लाई और मुझे यहाँ एक नए स्कूल में दाखिल करवा दिया। इस मामले में मेरी सौतेली माँ कुछ भी ना बोली। इनको मुझसे या मेरे किसी भी मामले से कोई मतलब ना था। अब मैं रोजाना स्कूल जाने लगी। स्कूल जाने से मेरी तबीयत कुछ हशाश बशाश रहने लगी। नई सहेलियां बन गई। रफ्ता रफ्ता इनके साथ क्लास में और फिर घर में भी दिल लग गया और मैं 8वीं जमात में आ गई। मेरी हम जमात नाइला हमारे ही मोहल्ले में रहती थी। अब मैं स्कूल इसके साथ ही आने जाने लगी थी। हम अपनी पढ़ाई के मसले मसाइल भी मिलकर ही हल कर लिया करती थी। एक तरह हमारी दोस्ती और ज्यादा पक्की होती गई। इन दिनों मेरी 10वीं के इम्तिहान होने वाले थे। एक दिन स्कूल से वापसी पर मैं नायला के घर चली गई। वहां इनका एक रिश्तेदार भी बैठा था। इसने मेरे बारे में नायला से पूछा कि ये कौन है। नायला ने इससे कहा कि ये मेरी सहेली है, मेरी ही क्लास में पढ़ती है। वो मुझसे मुखातिब होकर पूछने लगा, क्या नाम है तुम्हारा? नूर, मैंने सादगी से जवाब दिया। वो नौजवान कहने लगा, जिनका नाम नूर होता है वो बहुत किस्मत वाली होते हैं। अपना हाथ दिखाओ।
नायला कहने लगी, नूर, दिखाओ अपना हाथ। मोहसिन भाई हाथ देखकर जो भी बताते हैं वो बिल्कुल सच होता है। तुम भी दिखा कर देख लो। मैंने भी इसके कहने पर हाथ आगे बढ़ा दिया। वो मेरी हथेली की लकीरों को गौर से देखकर बोला, लगता है कि तुम्हारी माँ तुमसे बहुत प्यार करती है। अच्छा, मैंने हैरानगी से पूछा। और हाँ, इसके अलावा कोई और भी है जो तुमको प्यार करता है? नायला है, मैंने झट से जवाब दिया। तभी नायला बोली, वाह दूल्हा भाई, आप भी कमाल करते हो। आज की आपकी केमिस्ट्री तो हो गई है फेल, क्योंकि नूर की तो अम्मी ही नहीं है। अम्मी हैं, मैंने झट से इसकी बात काटी, मगर वो हमारे मामू के पास रहती हैं। जब हमारे साथ रहती थी तो बहुत प्यार करती थी मुझसे। इस पर वो नौजवान मोहसिन बोला, तुम्हारे हाथ की लकीरों से तो यही दिख रहा है कि वो अब भी बहुत प्यार करते हैं तुमसे। अगर दूर हैं तो क्या हुआ, वो तुम्हें याद करके रोया करती हैं। इस शख्स के मुंह से ये बात सुनकर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। फिर वो कहने लगा, अरे अरे, रोती क्यों हो? जिंदा है ना तुम्हारी अम्मी, तो कभी ना कभी मिल जाएंगी। मोहसिन भाई इसके अब्बू नहीं मिलने देते इससे, इसकी अम्मी से। नायला ने मजीद वजाहत कर दी, मगर इसके हाथ की लकीरों से साफ जाहिर है कि ये बहुत जल्द अपनी माँ से मिलेगी। इस आदमी के ऐसा कहने से मेरा दिल खिल उठा, जैसे सहरा में किसी प्यासे को पानी नजर आ गया हो। मैं तो बरसों से माँ की मोहब्बत को तरसी हुई थी। कब मिलेंगी वो मुझसे? मैंने इश्तियाक से आंसू पूंछकर सवाल किया। सही दिन और तारीख तो नहीं बता सकता, लेकिन अच्छा, ये बताओ कि तुम्हारे मामू का क्या नाम है और वो कहाँ रहते हैं? मैंने जब इसे बताया तो वो कहने लगा, अरे, वो तो मेरे दोस्त हैं, मैं अच्छी तरह जानता हूँ इन्हें। मैं तो काफी बार इनसे मिल भी चुका हूँ। चलो, मैं किसी दिन तुम्हें तुम्हारी वालदा से मिलाने की कोई सबील निकालता हूँ, लेकिन तुम इस बात का किसी से जिक्र मत करना, क्योंकि ऐसा ना हो ये बात तुम्हारे वालिद तक पहुंच जाए। नाइला इसी वक्त चाय लेने चली गई तो इस नौजवान ने मुझे बताया, मेरा नाम मोहसन है और ये मेरा कार्ड पर मेरा नंबर है। कार्ड को अपने पास संभाल कर रख लो, ध्यान रहे कि कोई देखने ना पाए। जब फोन करना हो नायला के घर से कर लेना, मैं आ जाऊंगा। ये बातें इसने नायला के सामने ना कही, और जब वो आ गई तो मोहसन चुप हो गया। शायद वो इसकी साली थी, इसलिए आज मैं बहुत खुश थी, जैसे जिंदगी के अंधेरों को किसी ने चिराग दिखा दिया हो। अम्मी से मिलने की उम्मीद बन गई थी और अब मुझे इंतजार ना हो रहा था। इसी आस में मैं अब मोहसन को फोन करने लगी। एक दो बार नायला के घर से किया, मगर इसको ना बताया कि किसको फोन किया। तीसरी बार जब इसे फोन करने लगी तो आखिर इसने पूछ ही लिया। तब मैंने कहा कि पप्पू को फोन करती हूँ, वो बहुत याद आती हैं। अच्छा, फोन करके बुला लो इन्हें। वो मेरी बात सच जानकर खामोश हो रही थी और मेरी दिलजोई करने लगी। मैं मौसम से फोन पर पूछती कि आप कब मुझसे मेरी अम्मी से मिलवाएंगे। वो मुझे कहता कि तुम किसी बहाने स्कूल की बजाय मेरे बताए हुए पते पे आ जाओ, वहां से मैं तुमको तुम्हारी माँ से मिलाने की तदबीर करूंगा। मगर कैसे? मैंने तजस्सुस के मारे पूछा। अरे, वही स्कूल जाने की बजाय वहां सामने जो फार्मेसी और इसकी बुक शॉप है, इधर आ जाना, मैं तुम्हें वहां से तुम्हारे मामू के घर ले चलूंगा। मैंने कहा, मगर नायला जो साथ होती है। हाँ, ये तो है, तुम इसके साथ स्कूल से ना निकलना। तुम इससे किसी बहाने अलहदगी कर लो, क्योंकि जब तक तुम अकेली घर से ना निकलोगी मुझ तक कैसे पहुंचोगी? मेरे दिल में माँ को देखने और इससे मिलने की ख्वाहिश इतनी शदीद हो गई कि एक रोज मैंने ख्वामख्वाह में ही मामूली सी बात पर बहाने से नायला से लड़ाई कर ली और फिर अकेली स्कूल जाने लगी। वो भी हैरान थी कि आखिर मुझे हो क्या गया है, लेकिन मेरे तेवर देखते हुए इसने फिर भी मुझे ज्यादा खोजने की कोशिश न की। एक रोज मैं स्कूल से जरा लेट हो गई। स्कूल का गेट बंद हो गया। मैंने इधर उधर देखा, मौसम मुझे मेडिकल स्टोर के सामने खड़ा नजर आ गया। मैं इसे देखते ही फौरन इसकी तरफ चल पड़ी। वो भी मुझे देखता ही फौरन मेरी जानब आया और मुझे अपनी गाड़ी में बिठा लिया। इस तरह मैं कई बार इसके साथ गाड़ी में गई, मगर वो मुझे ना मामू के पास ले गया
نہ مجھ کو میری ماں سے ملوایا۔ میں 15-16 سال کی بچی تب مرد و عورت کے پیار کو نہیں سمجھتی تھی۔ میں تو ماں کی لگن میں محسن کی جانب کھینچنے لگی تھی اور پھر اس کی طرف بڑھتی گئی۔ رفتہ رفتہ اس نے بھی میری اتنی تعریفیں شروع کر دی کہ میں خود پہ غور کرنے لگی۔ اب اس کی تعریفوں پہ میں پھولے نہ سماتی تھی۔ پہلی بار کسی نے مجھے یہ احساس دلایا تھا کہ میں بھی کوئی ہستی ہوں، میرا بھی کوئی وجود اور اہمیت ہے۔ اب اس کا یوں میری تعریف کرنا مجھے اچھا لگنے لگا تھا، مگر میں اب بھی اس سے ہر ملاقات میں اپنی ماں سے ملنے کے لیے اصرار ضرور کرتی تھی۔ وہ مجھے میری ماں کے پاس تو نہ لے کے گیا، البتہ اس نے مجھے ایک بوڑھی شفیق خاتون سے ضرور ملوایا۔ ایک روز وہ مجھے اس کے گھر لے گیا، کہنے لگا یہ میری خالہ ہے، بہت پیار کرنے والی ہستی ہے، مجھے ماں کا پیار انہوں نے ہی دیا اور تم کو بھی ان سے ماں جیسا ہی پیار ملے گا۔ محسن نے صحیح کہا تھا، مجھے واقعی اس کی خالہ سے ماں جیسا ہی پیار ملنے لگا۔ میں بھی ان کو خالہ کہتی تھی۔ محسن مجھے ان کے پاس چھوڑ کر باہر چلا جاتا اور میں گھنٹوں خالہ کے پاس گزارتی۔ وہ میرے کنگھا کرتی، بال بناتی اور خوب ساری اچھی اچھی باتیں کرتی۔ گھر میں مجھ سے کوئی کلام کرنے والا نہ تھا۔ اس عورت کی باتیں مجھے بہت سکون دیتی۔ مجھے صحیح معنوں میں سمجھ آتی کہ ماں کا پیار آخر کیا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی تو میں ان کی گود میں سر رکھ کر سو جاتی اور وہ میرا سر سہلاتی، میرے بالوں میں آہستہ آہستہ انگلیاں پھیرتی۔ اس طرح مجھے نیند آنے لگتی۔ وہ عورت بھی جیسے میرے دکھ سمجھتی تھی، تبھی میری دل جوئی کرتی تھی۔ محسن جان چکا تھا کہ ماں کا پیار میری کمزوری ہے، اسی وجہ سے وہ مجھ کو خالہ کے پاس چھوڑ جاتا تاکہ وہ مجھ سے پیار کرے اور میں ان کے پاس سکون محسوس کروں۔ اب خالہ کے ساتھ چند پیار بھرے لمحات گزارنے کی خاطر میں محسن کی گرفت میں آ گئی اور اس کی پوجا کرنے لگی۔ حالانکہ یہ شخص عمر میں مجھ سے کہیں بڑا تھا اور شادی شدہ بھی تھا، مگر مجھے جیسے اس باتوں کا بالکل بھی احساس نہیں تھا۔ مجھے تو گھر کی نفرت بھری سرد فضا سے باہر پیار جتانے والا مل گیا تھا۔ میری تشنہ روح کو جیسے کنارہ مل گیا تھا۔ اس نے مجھے میرے ہونے کا احساس دلایا اور مجھے توجہ دی۔ مجھے بھی اب جیسے اس کی عافیت ہونے لگی۔ میں دکھنے میں اپنی عمر سے 3-4 سال بڑی لگتی تھی۔ اب میں دن رات محسن کے بارے میں سوچنے لگی۔ ساتھ ہی مجھے یہ بھی تھا کہ محسن ہی وہ واحد انسان ہے جو مجھے میری ماں سے ملوا سکتا ہے۔ مگر ایک روز وہ اچانک سے غائب ہو گیا۔ میری زندگی میں پھر سے کوئی کمی سی آ گئی۔ میں پھر سے تنہائی محسوس کرنے لگی۔ میری نگاہیں ہر دم اسی کو تلاش کرتی۔ اب میرا کسی کام میں دل نہ لگتا۔ کافی روز کی بے چینی اور بے سکونی کے بعد خدا نے آخر میری سن لی۔ ایک دن اسکول جاتے ہوئے وہ مجھے سڑک پہ جاتا دکھائی دیا۔ میرا دل تو جیسے خوشی سے اچھل رہا تھا۔ دل چاہتا تھا کہ جہاں کھڑی ہوں وہیں سے اسے آواز دوں، مگر پھر یہ سوچ کر ایسا نہ کیا کہ یوں کسی شخص کو سڑک سے آواز دینا اور پکارنا ٹھیک بات نہیں۔ محسن نے بھی میری جانب دیکھا۔ اس کو میری مسرت و اشتیاق کا اندازہ ہو گیا اور وہ میرے پاس چلا آیا۔ میں نے شکوہ کیا کہ آپ کہاں چلے گئے تھے؟ مجھے خالہ کی بھی بہت یاد آتی تھی، اتنے دنوں میں ان سے بھی نہ مل پائی۔ وہ کہنے لگا، خالہ جی اپنے بیٹے کے پاس دبئی چلی گئی ہیں، اب ان کا گھر خالی ہے اور میں کافی مصروف تھا اسی لیے نہیں آ سکا۔ اچھا اب تو آ گئے ہیں، اب تو امی سے ملوانے کی کوئی ترکیب کریں۔ وہ کہنے لگا، تمہیں تمہارے ماموں کے گھر لے چلوں؟ میں نے کہا نہیں، میں وہاں نہیں جا سکتی کیونکہ میری ممانی میرے ابو کی کزن ہے۔ میرے وہاں جانے سے ہو سکتا ہے ابو کو ان سے پتہ چل جائے۔ موسم کہنے لگا، پھر کیا خالہ کے گھر تمہاری امی کو لے آؤں، تم وہاں مل لینا، وہ تو محفوظ جگہ ہے، ان کی گھر کی چابی بھی میرے پاس ہے، وہ 3 ماہ بعد ہی آئیں گی۔ میں نے کہا، لیکن یہ تو بڑی مدت ہے، امی سے ملنے کے لیے میں اتنا انتظار نہیں کر سکتی۔ محسن آپ خالہ کا انتظار مت کرو، پہلے ہی میری امی کو کسی طرح لے آئے نا، بس آج کل میں ہی۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، کل تم ان کو یہاں ملو گی۔ اس روز میں کتنی خوش تھی بتا بھی نہیں سکتی۔ میری مسرت کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہ تھا۔
اگلے دن میں محسن سے ملی۔ اس نے کہا کہ آج تمہاری ماں کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں آ سکیں گی، اب ان سے تم 2 دن بعد ہی مل سکو گی۔ یوں ہی وہ مجھ کو بہلاتا رہا اور مجھے گھیرے میں لیے رکھا۔ ادھر کسی طرح نائلہ کی امی کو سن گن ہو گئی کہ میں اسکول جانے کو نکلتی ہوں لیکن اسکول نہیں جاتی، تو آخر پھر کہاں جاتی ہے یہ؟ انہوں نے اس کا میری سوتیلی ماں سے ذکر کیا، کیونکہ میں نے تو نائلہ سے بول چال بند کر رکھی تھی۔ اسی وجہ سے اس کو بھی علم نہ تھا کہ میں اسکول نہیں آتی تو پھر کہاں جاتی ہوں۔ جب میری سوتیلی ماں کے کانوں تک یہ بات پہنچی تو وہ بھی کچھ حیران ہوئی۔ اس نے ملازمہ سے کہا کہ میری جاسوسی کرائی اور پھر آخر ابو کو بھی بتا دیا کہ تمہاری یہ بیٹی غلط راستے چل رہی ہے، پانی سر سے گزرنے سے پہلے اس کی خبر لو۔ انہوں نے جب مجھے بلا کر پوچھا تو میں اتنی روئی کہ نہ وہ کچھ سمجھ سکی اور نہ کچھ میں بتا سکی۔ جب وہ تھک گئے تو خود ہی میرے پاس سے چلے گئے، مگر معاملے کی سمجھ جیسے ان کو بھی آ چکی تھی۔ ماں کی مجھ پہ نظر اب گہری ہو گئی، میں اکیلی کہیں آ جا نہیں سکتی تھی۔ میرا محسن سے ملنا بھی محال تھا۔ 15 دن یوں ہی گزر گئے۔ میرا بس نہ چلتا تھا کہ جہاں سے اڑ کر محسن سے ملنے چلی جاؤں۔ اب ہر وقت اسی تک و دو میں رہنے لگی کہ آخر کس طرح سے محسن سے رابطہ کروں۔ انہی دنوں ہماری گلی میں ایک لڑکی کی شادی تھی۔ ہم گھر والوں کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ شام کے 6 بجے ہم شادی والے گھر پہنچ گئے۔ خیال تھا کہ رت جگا رہے گا، شادی والی گھر ہنگامہ رہتا ہے۔ میں نے سوچا کہ آج میرے پاس موقع ہے اور مجھے اس موقع سے فائدہ اٹھا لینا چاہیے۔ میں موقع ملتے ہی وہاں سے کھسک گئی۔ سوچا اتنی بھیڑ میں بھلا میری غیر حاضری کا کس کو علم ہوگا۔ میں شادی والے گھر سے نکل کر گلی میں آ گئی اور وہاں سے تیز تیز قدم اٹھاتی محسن سے ملنے کو چل دی، تاکہ اس کو بتا سکوں کہ سوتیلی ماں نے ابو کو سب کچھ بتا دیا۔ دل کی بات مجھے بھی اس سے کہنے سے ہچکچاہٹ ہوتی تھی کہ وہ شادی شدہ مرد تھا۔ اس لیے میں نے کہا کہ دیکھیں، اگر اب بھی آپ نے مجھ کو میری ماں سے نہ ملوایا تو پھر کب ملوائیں گے؟ اگر آپ نہیں ملا سکتے مجھے ان سے تو پھر میں آپ سے نہ ملا کروں گی۔ میرا خیال تھا کہ اس مرحلے پر محسن کو باخبر کرنا ضروری تھا، ورنہ ایسا مقام بھی آ سکتا تھا کہ بیوی کے بھڑکانے پر والد صاحب مجھے اسکول سے ہی ہٹا لیتے۔ مگر مجھے بالکل معلوم نہ تھا کہ سوتیلی ماں نے مجھ پہ نگاہ رکھی ہوئی ہے۔ اس نے جیسے ہی مجھے شادی والے گھر سے نکلتے دیکھا تو اسی وقت ابو کو بلوا کر آگاہ کیا کہ تمہاری لڑکی ابھی ابھی شادی والے گھر سے نکلی ہے، ذرا دیکھو تو کدھر گئی ہے۔ ابو نے اسی وقت اپنے ایک دوست سے گاڑی مانگی اور گاڑی سڑک پر آ گئی، جبکہ میں پیدل ہی چل رہی تھی۔ کچھ آگے جا کر میں نے رکشہ لیا اور رکشے والے سے کہا کہ مجھے ایک ضروری فون کرنا ہے۔ اس نے ایک دکان کے سامنے رکشہ روک لیا، پھر وہ کہنے لگا بی بی یہ سامنے پی سی او ہے، یہاں سے فون کر لو۔ میں نے رکشے سے اتر کر پی سی او سے محسن کا نمبر ملایا۔ اس نے ہیلو کہا اور پوچھنے لگا کہ میں کون ہوں۔ میں نے اسے بتایا کہ آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں، کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ وہ حیران ہوا کہ میں رات کے اس وقت اسے کال کر رہی تھی، پھر کہنے لگا اچھا، خالہ کے گھر آ جاؤ کیونکہ وہ تمہیں نزدیک پڑے گا۔ اسی رکشے پر میں اس کی خالہ کے گھر پہنچی، اس بات سے بالکل بے خبر کہ ابو گاڑی میں میرا پیچھا کر رہے ہیں۔ وہ پہلے سے وہاں موجود تھا۔ خالہ کے گھر وہ گویا میرے ہی انتظار میں بیٹھا تھا۔ ہم پہلے بھی اکثر یہاں ملاقات کو بیٹھا کرتے تھے اور ہمارے لیے ایک محفوظ جگہ تھی۔ ابھی مجھے یہاں آئے چند ہی منٹ ہوئے تھے، میں اپنی بات بھی نہ بتا پائی کہ ابھی حال احوال ہی پوچھا تھا، اتنے میں والد صاحب آ گئے۔ انہوں نے زور زور سے دروازہ بجایا، گویا وہ مجھے اس مکان میں داخل ہوتے ہوئے دیکھ چکے تھے۔ محسن نے دروازہ کھولا اور والد صاحب غصے میں اس کو دھکیل کر اندر آ گئے۔ محسن ان کے پیچھے بھاگا، ارے آپ کون ہیں؟ آپ یوں اندر نہیں آ سکتے، آپ بتائیں تو صحیح آپ ہیں کون؟ مگر والد صاحب نہ رکے۔ انہوں نے ایک نظر کھا جانے والی نظروں سے محسن کو دیکھا اور پھر اس سے پہلے کہ ان کا ہاتھ اٹھتا انہوں نے کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں اس بے غیرت سی لڑکی کا باپ ہوں جو اندر بیٹھی ہے، اور میں اسی کا پیچھا کرتے یہاں تک آیا ہوں۔ یہ سن کر محسن سٹ پٹا گیا
اور وہ اندر آ گئے۔ اس کمرے جہاں میں بیٹھی ہوئی تھی، ان کو دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے ایک نظر زہر بری نظروں سے میری جانب دیکھا۔ صحیح کہتی تھی تیری ماں، مگر میں ہی تجھے ایسا نہ سمجھتا تھا۔ مجھ سے شرمندگی کے مارے آنکھیں اوپر نہ ہو پا رہی تھی، مگر اس وقت ابو نے سمجھداری سے کام لیا۔ وہ محسن سے بولے، یہ کب سے تم سے ملنے آ رہی ہے؟ وہ آگے سے چپ رہا۔ اگلے ہی لمحے انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، میں تم سے کوئی جھگڑا وغیرہ نہیں کرتا۔ اگر تمہیں یہ لڑکی اتنی ہی پسند ہے تو ابھی فوراً ان سے نکاح کا بندوبست کرو، اور پھر تم اس کو زندگی بھر ادھر ہی رکھو۔ ہمارے لیے یہ مر چکی ہے، مگر اب مزید تم ہماری آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے۔ محسن سے سن کر جیسے ہکا بکا سا رہ گیا۔ جواب میں اس نے جو بات کہی جسے کسی نے میرے کانوں میں انگارے انڈھیل دیے ہوں۔ کاش یہ جواب سننے سے قبل میں مر جاتی۔ وہ بولا، انکل، میں نے اس سے شادی کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں۔ آپ کی لڑکی خود میرے پاس آتی تھی، میں اس کو بلانے نہیں چاہتا تھا۔ ابھی بھی دیکھیں، یہ خود میرے پاس آئی ہے۔ میں نے کبھی اس سے نہیں کہا کہ میں تم سے شادی کروں گا یا تم مجھے اچھی لگتی ہو۔ میں تو شادی شدہ بال بچوں والا آدمی ہوں، میں بھلا کس طرح اس سے نکاح کر سکتا ہوں؟ میری بیوی میرے گھر میں موجود ہے، اور میرے بڑے بھائی جن کے ساتھ میں رہتا ہوں وہ تو مجھے گھر سے ہی نکال دیں گے۔ بہتر ہے کہ آپ اس کو یہاں سے لے جائیں۔ اور پھر اس نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے مجھے کہا کہ دیکھو، تم اپنے ابو کے ساتھ چلی جاؤ اور ان کی عزت بچا لو، میں تمہیں نہیں رکھ سکتا۔ اس کی یہ بات سن کر میں گھنگ رہ گئی اور سر دوں گے بالکل جیسے پتھر کی طرح۔ والد صاحب بھی حیران و پریشان تھے کہ آخر یہ سب کیا ہے۔ اسی خاموشی کی درد کو سمیٹے میں اپنے باپ کے ساتھ گھر چلی آ گئی۔ اب ایک صدمہ ہی دل کو کافی نہ تھا، دوسری قیامت بھی تھی۔ میری سوتیلی ماں کے ہاتھ میری سب سے بڑی کمزوری لگ چکی تھی، جس نے ہر وقت اب مجھے تانے مار مار کر رولا رلا کر مجھ کو جیتے جی مار دیا تھا، اور میری حالت جیسے نیم پاگلوں سی ہو گئی تھی۔ ادھر محسن کی دھوکے بازی کا دکھ، اوپر سے اپنی توہین کا غم، باپ کی نظروں سے گر جانے کا صدمہ، اور سوتیلی ماں کی ڈھستی ہوئی زہریلی زبان۔ میری آنکھوں میں اتنے آنسو بہائے کہ آنسو بھی جیسے آنکھوں سے خشک ہو گئے تھے۔ مجھ پر گھر سے باہر نکلنے کی سخت پابندی لگ گئی۔ حالانکہ ان دنوں میری یہ کیفیت تھی کہ مجھ پہ پابندیاں نہ بھی لگتی تو بھی محسن نے میری اتنی سبکی کرائی تھی کہ میں کبھی دوبارہ اس کے پاس پلٹ کر نہ جاتی۔ مجھ سے میرا اسکول چھوٹا، سہیلیاں چھوٹ گئی، اور مستقبل کے خواب بھی۔ میرا ایک سال اسی کرب میں گزرا۔ میں نے بہت مایوس ہو کر ایک بار خودکشی کی بھی کوشش کی، مگر ناکام رہی۔ جب میری کچھ ہوش ٹھکانے آئے تو میں نے سوتیلی ماں کے طعنوں کا برا منانا چھوڑ دیا، کیونکہ غلطی سراسر میری ہی تھی، جس کی وجہ سے ان کی عزت پر حرف آیا تھا۔ ایک روز میں نے ان کے پاؤں پکڑ کر ان سے معافی مانگی اور ان سے مجھے کالج میں داخل کرانے کی التجا کی۔ وقت گزرتا رہا۔ 3 سال بعد ایک دن ایک عورت ہمارے گھر آئی۔ ماں نے دروازہ کھولا تو ان سے کہا کہ کیا آپ کو ملازمہ چاہیے؟ مجھے کام کی ضرورت ہے۔ ماں بولی، نہیں، ہمارے پاس پہلے ہی ملازمہ ہے، اس لیے ملازمہ کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر وہ عورت کہنے لگی، اچھا بی بی، پانی ہی پلوا دے، بہت دور سے چل کر آئی ہوں۔ میں کافی گرمی ہو گئی ہے آج تو، خدا آپ کے رزق میں برکت دے۔ ماں نے مجھ سے اسے پانی پلانے کے لیے بھیجا۔ جب میں پانی لینے گئی تو وہ عورت میرے پیچھے آ گئی۔ میں کچھ حیران ہوئی، اور جب پانی کا گلاس میں نے اس کو دیا، اس نے میری مٹھی میں ایک کاغذ دے دیا اور پھر جھٹ باہر نکل گئی۔ میں نے دوسرے کمرے میں جا کر کاغذ کھولا اور اس میں لکھی ہوئی تحریر کو پڑھنے لگی۔ اگلے ہی لمحے تحریر پڑھ کر میرا چہرہ غصے سے تلملا اٹھا۔ یہ محسن کا خط تھا۔ اس نے لکھا تھا کہ میری بیوی کو گردوں کا کینسر ہو گیا ہے، اور اب میرے لیے دوسری شادی کرنا لازم ہے، اور سمجھو کہ میری مجبوری بن گئی ہے۔ اگر میری یہ شادی تم سے نہ ہوئی تو کسی اور سے کر لوں گا۔ اگر تم کر لو گی تو تمہاری ساری رسوائیاں اور داغ دھل جائیں گے، اس لیے اپنے بزرگوں کو منا لو اور زندگی برباد مت کرو۔ خط پڑھ کر مجھے
इस कदर गुस्सा आया कि ये कैसा इंसान है। शाम को जब वालिद साहब घर आए तो मैंने वो खत इनके हाथ में दे दिया। उन्होंने कहा, अच्छा किया जो मुझे आगाह कर दिया। अब मैं इस कमबख्त की खबर लेता हूँ। जब हमने खुद इससे कहा था, इस वक्त इसे क्या हो गया था। ये शख्स जैसे पहले था अब भी वही है। मेरे चेहरे पे परेशानी के तासरात देखकर वो कहने लगे, खबरदार, अब इससे धोखा मत खाना। 3 माह बाद मैंने सुना कि मोहसिन की बीवी का इंतकाल हो गया है और इसने दूसरी शादी कर ली है। मोहसिन नायला की खालाजाद का शोहर था। इन्हीं लोगों की जुबानी मुझे बाद में पता चला कि मोहसिन ने अपनी बीवी की वफात के 1.5 माह बाद ही दूसरी शादी कर ली है। कई बार मैं अकेली बैठकर दिल में सोचती, तो ये है मोहसिन जिसे मर्दों की वफा। इसने बीवी की वफात के 6 माह बाद भी सब्र ना किया और सर पर दोबारा सेहरा बांध लिया। मैंने ठंडे दिल से इसकी खबर को सुना। न जाने क्यों दुख तो हुआ, मगर यही सोचा कि यही तकदीर है। मगर मेरे दिल गम से जैसे फटा जाता था। मोहसिन की दूसरी बीवी काफी तेज तरार औरत थी। कुछ ही माह बाद इसकी जुबानी मोहल्ले भर में मेरा और मोहसिन का गुजरा हुआ माजी मंजरे आम पे आने लगा। गोया मोहसिन ने अपनी इस नई नवेली दुल्हन को मेरी और अपनी एक एक बात और प्यार के साथ गुजारा एक एक घड़ी की तफसील बता दी थी। ये वो हमारे दरमियान की बातें थी जिनको सिर्फ मैं और मोहसिन ही जानते थे। वो बातें अब ज़बाने ज़िद आम हो गई थी। मैं हर जगह बदनाम हो गई। न जाने इस औरत को दोबारा से दबी हुई चिंगारी खोद के क्या मिला। पूरे मोहल्ले में हर जबान पर अब जैसे मेरा ही चर्चा था। मेरे वालिद साहब को भी निहायत सदमा हुआ। मुझे इस कदर गम था कि मैंने जिस शख्स पर इतना भरोसा किया, जिसको पूजा, ये वो मौसम था। दुनिया की सारी चाहतें मैंने इसके दामन में डाल दी कि मैं मोहब्बत की तरसी हुई रूह थी और इस मुकद्दस सरमाए का किस तरह सरेआम नीलाम किया। मोहसिन कहा करता था, मेरी माली हालत अच्छी नहीं, क्या तुम मेरे साथ दाल रोटी खा सकोगी? और मैं जवाब देती थी कि मैं तुम्हारे साथ फाके भी कर सकती हूँ। आज वही शख्स था जिसने मेरे हालात के संवरने का भी इंतजार ना किया और कितनी जल्दी अपनी जन्नत आबाद कर दी। पहले मैं हर रिश्ते के लिए जिससे मुझे मोहब्बत थी बहुत रोया करती थी। एक रोज मुझे एक रिश्तेदार औरत ने से मुझे पता चला कि मेरी माँ ने भी दूसरी शादी कर ली थी और मुझे मेरे वालिद के सुपुर्द कर दिया था। और इसके बाद आज तक वो खुद भी कभी मुझसे मिलने या मुझे ले जाने ना आई। वो अपने दूसरे बच्चों में इस कदर मशगूल हो गई थी। अब मैंने इनके लिए भी रोना बंद कर दिया और अहद कर लिया कि अब मैं किसी के लिए नहीं रोऊंगी। वालिद साहब की वफात के बाद सौतेली माँ का सहारा बन गई। पहले मैट्रिक किया था, फिर नर्सिंग में दाखिला ले लिया। अब मैं एक नर्स हूँ, मगर तहिया कर लिया है कि शादी नहीं करूंगी। अगर कभी की तो जिससे करूंगी इसे अपना माजी बता कर करूंगी। मैंने धोखा खाया है मगर किसी को धोखा ना दूंगी। मजीद दिलचस्प कहानियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।